حال ہوگا جو دوسری قوموں کا ہوا ہے. ہم سب کو اپنے عقیدے کی حفاظت کرنی ہے, اپنے مدرسوں کو مضبوط کرنا ہے, اپنی مسجدوں کو آباد اونچی. جو نئی میلاد مناتے ہمیں ان سے کوئی جھگڑا نہ منائیں, ہمیں غلط نہ کہیں. ہمیں غلط کہیں گے ہم جواب ضرور دیں گے, کیونکہ ہم بے غیرت نہیں. میرے نبی پر کوئی اعتراض کرے گا میں جان کی پرواہ نہیں کروں گا, جواب ضرور دوں گا. یہ ہے ایمان. ممتاز قادری کا جنازہ دیکھا تھا نا, ایک سپاہی کوئی پوچھتا بھی نہ, اسے جانتا بھی نہ, مگر نبی کی عزت پر گیا. دنیا نے کس عزت کے ساتھ رخصت کیا اس کو, دنیا نے دیکھ لیا. سنو, یاد رکھنا, ماں قبر میں ساتھ نہیں جائے گی. دوست یار لیڈر جن کے پیچھے مرتے ہو, انہوں نے پوچھنا بھی, سب مٹی ڈال کے آ جائیں گے, وہاں بھی میرے آقا آئیں گے. اگر انہوں نے منہ پھیر لیا اور کہہ دیا یہ میرا نہیں تو کیا کریں گے. آج سے عہد کرو, ہر سنی اپنے عقیدے یاد کرے گا, ہر سنی اپنی مسجد کو آباد کرے گا, ہر سنی اپنے علماء کی مدد کرے گا. گروپ بنانے کی اجازت اونچی. جو سنی ہے وہ ہمارا, جو سنی نہیں وہ ہمارا. اس بزم کا شکریہ ادا کرو جو ہر سال یاد دہانی کراتی ہے. مجھ سے گفتگو میں کہیں کوئی غلطی ہوئی ہو اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں. ہم سب نے مرنا ہے. بولو نبی پاک کو کیا منہ دکھائیں گے اگر ہم کامیاب نہ ہوئے. ایسے ہو کے جاؤ, حضور فرمائیں گے میرا غلام آ رہا ہے. ماشاءاللہ میری نظر پڑ گئی تھی کراچی سے حافظ طاہر صاحب, ابھی تازہ تازہ حج کر کے آئے ہیں. کراچی کا حج نہیں, کراچی آئے حج کر کے وہاں سے یہاں آئے ہیں. آپ نے نعت خوانی سننی ہے اور یہ ہے موجود, یہ آپ کو اپنی بڑی پیاری آواز میں نعت شریف سنائیں گے. اس کے بعد کیا لنگر بھی کھلاؤ گے یا کھلا دیا ہو گیا سب کچھ؟ اچھا, صلاۃ و سلام ہوگا, دعا ہوگی. جاگے ہو نبی کی محبت میں تو جاگو, فجر پڑھ کے سونا. یہ جاگنا آپ کا نفل عبادت ہے, وہ فرض ہے, وہ اس کو بھولنا. ہر سنی اپنی عورتوں بچوں کے ساتھ اچھا سلوک کرے. اپنے گھر میں اچھا ماحول بناؤ, عزت والا ماحول. میں ان الفاظ پر آپ سے اجازت لیتا ہوں. تشریف رکھنا حافظ طاہر صاحب, آپ سے ملیں گے, باقی لوگ موجود. میری طرف سے آپ سب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حاضرین گرامی قدر, آپ سماعت کر رہے تھے حضرت علامہ مولانا مناظر اسلام عظیم اسکالر حضرت محترم محمد کوکب نورانی اکاڑوی, روشنیوں کے نگر کراچی سے خوش آمدید کہتے ہیں سنا, اور الحاج محمد ساجد قادری روشنیوں کے نگر کراچی سے. دو چہرے ہیں آج مجھے آپ تک پہنچانے, احباب تشریف رکھے. سبھی دوست احباب اپنی نشستوں پہ بیٹھ جائیں. وطن عزیز کے عظیم ثنا خانہ نے مصطفیٰ جڑا مارا, تشریف لا چکے ہیں, اسٹیج کی زینت بن چکے ہیں. ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور ایک مرتبہ پھر میں بزم جمال مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, پوری بزم کی جانب سے, انور صدیق ساؤنڈ سسٹم کی جانب سے, میاں محمد عظیم صاحب, بھائی محمد راشد صاحب اور آپ کی پوری ٹیم کی طرف سے علامہ صاحب کے انتہائی مشکور ہیں کہ آپ نے وقت دیا. اور کافی سال ہو چکے تھے مسلسل رابطے میں تھے, آپ کی مصروفیات کبھی پاکستان اور کبھی پاکستان سے باہر رہی, اور آج ماشاءاللہ
आपने खिताब करके जड़ावाला और दीगर गिरदो नवाज से तशरीफ लाए हुए सामईन का, हाजरीन का और टेलीविजन पर देखने और सुनने वाले नाजरीन का जो दिल था वो बाग बाग हुआ। फैसलाबाद से नौजवान सना खान मोहम्मद जुबैर कादरी साहब तशरीफ रखते हैं, क्योंकि मुझे दावत तो आपको पहले ही देनी थी और आपकी इजाजत से ही मैंने दो सना खान पेश किए, क्योंकि उन्होंने आगे भी जाना था मुल्क से बाहर, कुछ फ्लाइट की जो डेट और वक्त था वो मेंशन था, इस वजह से मैंने बिला किसी ताखीर उनको दावत भी दी और जुबैर भाई को थोड़ा सा इंतजार भी करवाया। बाहर के बाद तशरीफ रखें, मैं मोहतरम मोहम्मद जुबैर कादरी साहब से मुल्तमिस हूं कि आप तशरीफ लाएं और हदिया अकीदत पेश करें। आप भी इसी कुर्सी पे बैठ जाएं जो मिंबर की एक सीढ़ी बनी हुई है, इसी के ऊपर आप तशरीफ रखें। हाफिज साहब को खुश आमदीद और मुबारकबाद, फिर मैं मुबारकबाद, अहबाब तशरीफ रखें, बैठ जाएं। आपको हुजूर के मदीना पाक का वास्ता है, बैठ जाएं। माशाल्लाह दाएं बाएं जितने अहबाब खड़े हैं तशरीफ रखिए, एक मिलके नारा लगाइए, नारा तकबीर। जो पिंडाल में सो रहे हैं या सोने की कोशिश कर रहे हैं उनसे गुजारिश है अदब इहतराम को मलहूज़ खातिर रखे, बैठ जाए। महफिल पाक को महफिल समझें, महफिल है महफिल रहेगी, इसको मेले का रंग ना दें। जो दोस्त बाप पीछे खड़े हैं या पीछे कुछ दरमियान खाली जगह बन चुकी है उसको खुदारा पुर कर दें। नहायत मशकूर हूँ भाई अजीम साहब का, हाजी साद साहब का इस हसीन बज़म में हाज़िरी का शर्फ बख्शा। अल्लाह पाक मेरा पढ़ना आपका सुनना अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए। अब आपसे इल्तमास है कि तशरीफ रख लीजिए, अब इंशाल्लाह हाफिज़ साहब भी मेरे पास पढ़ेंगे, उसके बाद एक और हाफिज़ साहब मेरे पास पढ़ेंगे, फिर इंशाल्लाह सलाम होगा, फिर तमाम होगा, फिर अपना अपना मुकाम होगा। मोहब्बत से हुजूर की बारगाह में झूम कर हदिया दुरूद शरीफ का नजराना इस अकीदत से पेश फरमा दीजिए। हम पढ़ते हैं और हमारे आका जी सुनते हैं, पढ़िए। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलल्लाह, पढ़ दीजिए वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। उठी निगाह तो उनके करम पे ठहर गई, दिल क्या सवर गया मेरी किस्मत सवर गई, दिल क्या सवर गया मेरी किस्मत सवर गई। हिजरे नबी बे असर गई, कि तड़पे जो हम यहाँ तो मदीने खबर गई। हिजरे नबी में आह कहा बे असर गई, कि तड़पे जो हम यहाँ
تو مدینے خبر گئی. آئیے میں جلدی جلدی میں ایک دو کلاموں کے چند اشعار پیش کر دوں گا. بہت سے دوستوں کی بہت سی فرمائشیں ہیں یا نبی نظر کرم فرمانا, بہت سے دوستوں نے مجھے حکم دیا, اسی سے آغاز کرتا ہوں, دو تین اشعار پیش کرتا ہوں. سماعت فرما لیجیے گا. یا نبی یا نبی نظر کرم فرمانا, یا نبی نظر کرم فرمانا, یا نبی نظر کرم فرمانا. اے غسنین کے نانا, اے غسنین کے نانا جی, اے غسنین کے نانا نانا, اے حسنین کے نانا, زاغرا پاک کے جن کے استقبال کے لیے آقائے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم خود کھڑے ہو کر استقبال کرتے تھے. واسطہ دیجئے, کیا پتا کسی ایک کا کہا ہم سب کی بگڑی بنا جائے. سیدہ پاک کے صدقے مجھ کو زاغرا, پاک کے صدقے مجھ کو, سیدہ پاک کے صدقے مجھ کو طیبہ میں بلوانا. حسنین کے نانا, اے غسنین کے نانا جی, اے غسنین کے نانا نانا, اے حسنین کے نانا. سج گئی ہے میلاد کی محفل, کیا ہے خوب نظارہ, کیف و مستی میں ڈوبا ہے دیکھو عالم سارا, ڈھونڈ رہی ہے آپ کی رحمت, ڈھونڈ رہی ہے آپ کی رحمت, ڈھونڈ رہی ہے آپ کی رحمت, بخشش کا بغانا. اے حسنین کے نانا, اے حسنین کے نانا جی, اے حسنین کے نانا نانا, اے حسنین کے نانا. یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی, نظر کرم فرمانا, اے غسنین کے نانا, اے غسنین کے نانا. اسے سماعت کیجیے,
لجپال نبی آقائے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا سایہ نہیں تھا. بڑی خوبصورت بات شاعر نے بیان کی, تھوڑا سا ذکر معراج پاک کے حوالے سے بھی ہے. آخری میرا شعر ہے یہ, سماعت فرما لیجیے گا. بے سایہ ہے لیکن تو جگ پر گئے آپ کا سایہ, یا عرش مولا بنا مغلا زید کو رب نے بلایا, حشر تلک نہ ہوگا کسی کا, حشر تلک نہ ہوگا کسی کا, حشر تلک نہ ہوگا کسی کا, ایسا آنا جانا ہے حسنین کے نانا, اے حسنین کے نانا جی, اے حسنین کے نانا نانا, اے حسنین کے نانا. یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی, نظر کرم فرمانا, اے حسنین کے نانا, اے حسنین کے نانا. آخر پر نصیر ملت پیر سید نصیر الدین نصیر جاہ صاحب علیہ رحمہ, آپ کے کلام کا کافی دوستوں نے مجھے حکم دیا, ہمارے قاسم بھائی تشریف فرما ہے, ایک منتھ پہلے ہی فون کر کے انہوں نے مجھے حکم دیا تھا یہ کلام لازمی پیش کیجیے گا, اس کے میں دو تین اشعار پیش کر کے انشاءاللہ میری حاضری کمپلیٹ ہو جائے گی. میں پوچھ سماعت فرما لیجیے گا. نک میگی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے, ایک میگی نہیں ان پر, ایک میگی نہیں ان پر, ایک میگی نہیں ان پر, قربان زمانہ قربان زمانہ قربان زمانہ قربان زمانہ قربان زمانہ ہے بینی زلف کبیب میرے دی میم مروڑ یا زلفا, بینی زلف کبیب میرے دی میم مروڑ یا زلفا, او در کعبہ چک گیا جدر یار نے موڑیا زلفا, ایک میگی نہیں ان پر, قربان زمانہ قربان زمانہ قربان زمانہ قربان زمانہ ہے زلف دگر ایک کنڈل اتے کنڈل اتے کنڈل اتے کنڈل اتے, زلف دگر ایک کنڈل اتے عاشق دا دل ڈولے, زلف دگر ایک کنڈل اتے عاشق دا دل ڈولے, سورت تیری ویکھ کے آقا سورت تیری ویکھ کے آقا کافر کلمہ بولے, ایک میگی نہیں ان پر, قربان زمانہ قربان زمانہ قربان زمانہ ہے کل پل سے غمیں جس نے اس پار لگا دو ہے, کل پل سے غمے جس نے اس پار لگانا ہے, زاغرا کے وہ بابا ہے,
حسنین کے نانا ہے نانا ہے سیدا کے وہ بابا ہے بابا ہے بابا ہے بابا ہے زاگرا کے وہ بابا ہے حسنین کے نانا ہے کیونکہ تلاوت ان کے گھر کی گئے امامت ان کے گھر کی گئے صداقت ان کے گھر کی گئے شرافت ان کے گھر کی گئے ولایت ان کے گھر کی گئے امامت ان کے گھر کی گئے کرامت ان کے گھر کی گئے ولایت ان کے گھر کی گئے شہادت ان کے گھر کی گئے عنایت ان کے گھر کی گئے اور غم گناہگاروں کو بخشوانا یہ عادت ان کے گھر کی گئے زاگرا کے وہ بابا ہے حسنین کے نانا ہے دوسرا اور یہ میرا آخری شعر ہے سماعت فرما لیجیے گا آؤ درے سیدا زہرا پر پھیلائے ہوئے دام ہے آل کریموں کی لج پال گرانا ہے آل کریموں کی لج پال گرانا ہے میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ماشاءاللہ سبحان اللہ محمد زبیر قادری سے ہدیہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں الحاج محمد ساجد قادری صاحب نے تشریف لائے ہیں خوش آمدید کہتا ہوں کراچی سے انتہائی خوبصورت آواز کے ساتھ اللہ رب العزت نے آپ کو سرکار کی نعت کے حوالے سے جو پڑھنے کا حسن دیا ہے کمال دسترس ہے انشاءاللہ میں کچھ ہی دیر تک آپ کو دعوت دوں گا ابھی عالم اسلام کے وہ معروف نعت خوان جو کسی تعارف کے محتاج نہیں جیو پہ مختلف چینلز پر آپ کو نظر آتے رہتے ہیں اللہ نے بڑی عزتوں سے آپ کو نوازا بہت سے کلام آپ نے کمپوز کیے بڑی طرزیں آپ نے خود مرتب کی خود تیار کی لبیک کی صداؤں میں آپ کے بہت سے کلام اہل سنت و جماعت کی ترجمانی کرتے بھرپور محبتوں کا اظہار کیجئے گا الحاج حافظ محمد طاہر قادری صاحب آپ سے ملتمس ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور ہدیہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں آپ کے ہمراہ آپ کے بھائی حافظ محمد احسن قادری صاحب آپ بھی موجود ہیں آپ بھی تشریف فرما ہوں گے اور یہ دونوں شعر اہل سنت کے یہ بھی شعر یہ بھی اپنا عقیدہ دمکے کی چوٹ پہ پیش کریں اور میں بزم جمال مصطفیٰ کی طرف سے حافظ صاحب کو اپنی طرف سے بھی آپ کی طرف سے بھی حج کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اللہ رب العزت اسی طرح آنا جانا مقدر میں لکھتا رہے ہم جاتے رہے حج اور عمرے کی اللہ سعادت ہمیں نصیب فرما دے بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم
بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں بزم جمال مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری انتظامیہ کو، جنہوں نے ہر سال کی طرح اس سال بھی بڑی عظیم و شان محفل سجائی. اللہ تعالیٰ ان کی صحیح کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. کل رات ایک محفل میں تھا میں، چھانگا مانگا کا نام سنا؟ چھانگا مانگا کے جنگلات، تو جنگل کے اندر نہیں، جنگل میں نہیں، ایک گاؤں کے اندر، گاؤں کا نام تھا تیرتھ. کیا نام تھا؟ وہاں بڑی خوبصورت مسجد کے اندر محفل تھی. لوگ جو ہے نا وہ اس سے آدھے بھی نہیں ہوں گے، آدھے ہوں گے سمجھ لیں، لیکن ایسا ذوق تھا، ایسا ذوق تھا کہ ابھی تک مجھے کل کی محفل کا نشہ ہے. اور یہ کل کی محفل کا نشہ میں سوچ رہا ہوں کہ آج اترے گا کہ نہیں، کیونکہ پچھلا نشہ تب اترتا ہے جب اگلا نشہ اس سے زیادہ تیز ہے. اب یہاں والے اگر اور کیفیت میں جھوم کر پڑیں گے تو مجھے اندازہ ہو جائے گا کہ واقعی جڑا والا والوں کی تو بات ہی الگ ہے. تو اسٹیج پر بھی ایک بڑی تعداد ہے اور سامنے بھی بہت سارے لوگ بیٹھے ہیں. اب میں درود پاک پڑھ رہا ہوں، مجھے درود پاک سے ہی اندازہ ہو جائے گا کہ آپ لوگ اس وقت کتنے جوش میں بیٹھے ہیں. جس جس کو یہ درود شریف منہ زبانی یاد ہے، کہیں بھی بیٹھا ہو، کہیں بھی کھڑا ہو، بلند آواز سے پڑھ لے. صلی اللہ علیک یا حبیب اللہ. کوئی مثل نہ ڈولن دی. نہیں، سبحان اللہ کی صدا نہیں آئی. کوئی مثل نہیں ڈولن دی. چپ کر مہر علی ات جانیوں بولا. اج سکھ متراں دی ودھیری کیوں دلنی اداس گھنیری ہے. لو لو وچ شوق چنگیری ہے. اج نینا لایا کیوں جڑیا. مکھ چند بدر شاشانی مت چمک دلاٹ نورانی کالے گلف دیکھ مستانی مخبور اکھین مد بھریاں آکھو سبحان اللہ. اس صورت نو میں جانا کھا جانا کھا کہ جان جہانا کھا سچ آکھا تے رب دی مشانا کھا جس شان تو شانا سب بنیا سبحان اللہ. اچیا کو سبحان اللہ سبحان اللہ. ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتے مہر علی کتے تیری سنا. تیری سنا گستاک یقین اتھے جانیاں چپ کر مہر علی اتھے جانیوں بولن دی. بدلانے چھا کے تھی
او چی آگو سبحان اللہ او جڑا جاگ رہا ہو تانوں چاہ کے بولے سبحان اللہ بدلا